व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह नमल बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 52। फ़तिल का चुनाचे ये बुयूतुहुम उनके घर हैं, खावियतुन खाली उजड़े हुए, बिमा बवजह इसके के ज़ालमू उन्होंने जुल्म किया, इन्ना बिलाशुबा फ़ी ज़ालिका इसमें लआयतन अलबत्ता अज़ीम निशानी यानी इबरत है, लिकौमी यालमून उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। आयत नंबर 53। व अनजैनल्लज़ीना और हमने निजात दी उन लोगों को जो आमनु ईमान लाए, व कानू और थे यत्तकून वो अल्लाह से डरते। आयत नंबर 54। व लूतन और भेजा हमने लूत को अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इस जब काला उसने कहा लिकौमे ही अपनी कौम से, अतातून अल्फ़ाहिशता क्या तुम आते हो बेहयाई बदफेली को, व अंतुम जबकि तुम तुबसिरून देखते हो। आयत नंबर 55। आइन्नकुम क्या बेशक तुम लतातून रिजाला अलबत्ता आते हो मर्दों के पास, शाहवतम शाहवत रानी के लिए, मिन दूनिन निसाए अपनी औरतों को छोड़कर, बल्कि अंतुम तुम कौमुन लोग तजहलून जहालत वाले काम करते हो। आयत नंबर 56। फमा काना फिर ना था जवाब कौम ही उसकी कौम का, इल्ला मगर अन ये के कालू उन्होंने कहा, अखरजू तुम निकाल दो, आल लूतम लूत के मानने वालों को, मिन क़रयतिकुम अपनी बस्ती से, इन्नहुम बेशक वो, उनासिन यतत्ताखरून लोग बड़े पाकबाज बनते हैं। आयत नंबर 57। फ़अनजैनाहु फिर हमने निजात दी उसको, व अहलहु और उसके अहल को, इल्ला इम्राअतहु सिवाय उसकी बीवी के, क़द्दरनाहा हमने फ़ैसला किया था उसके बारे में, मिनल गाबिरीन कि वो होगी पीछे रहने वालों में से। आयत नंबर 58। व अमतरना और हमने बरसाई अलैहिम उन पर, अलैहिम मातरन उन पर पत्थरों की बारिश, फसा फिर कितनी बुरी थी, मातरुल मुनज़रीन बारिश इन डराए गए लोगों की। आयत नंबर 59। कुल अल्हम्दुलिल्लाह फरमा दीजिए ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए हैं, व सलामुन और सलाम है, अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा उन लोगों उन बंदों पर जिनको अल्लाह ने चुन लिया, अल्लाहु कि अल्लाह ताला खैरुन सबसे बेहतर है, अम्मा या वो युशरिकून जो वो लोग शरीक ठहराते हैं। अब मुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 52। फ़तिल का बुयूतुहुम खावियतुन बिमा ज़लमू इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लिकौमी यालमून चुनाचे ये हैं उनके घर खाली उजड़े हुए और वीरान पड़े हुए इसलिए कि उन्होंने जुल्म किया, बिलाशुबा इसमें निशान इबरत है उन लोगों के लिए जो जानते हैं। आयत नंबर 53। व अनजैनल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तकून और हमने उनको निजात दी जो ईमान लाए और वो अल्लाह से डरते थे। आयत नंबर 54। व लूतन इज़ क़ाल लिकौमिही अतातून अल्फ़ाहिशता व अंतुम तुबसिरून। वलूतन और याद करें लूत को अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी लूत अलैहिस्सलाम का किस्सा याद करो जब लूत अलैहिस्सलाम ने इनको ये बातें कहीं। कौम लूत अमूरा और सदूम नामी बस्तियों में रिहाइश पजीर थी। इस काल लिकौम ही जब लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फ़रमाया, अतातून अल्फ़ाहिशता क्या तुम बेहयाई बदकारी करते हो, व अंतुम तुबसिरून जबकि तुम
دیکھتے ہو کہ یہ بے حیائی ہے، یعنی یہ جاننے کے باوجود یہ بے حیائی کا کام ہے یا بصارت قلب مراد ہے؟ اور اگر بصارت ظاہری یعنی آنکھوں سے دیکھنا مراد ہو تو معنی ہوں گے کہ نظروں کے سامنے یہ کام کرتے ہوئے، یعنی تمہاری سرکشی اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ تم چھپنے کا تکلف بھی نہیں کرتے۔ آیت نمبر 55، اَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ، کیا تم شہوت رانی کے لیے اپنی عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس آتے ہو؟ یہ تکرار توبیخ کے لیے ہے کہ یہ بے حیائی وہی لواطت ہے جو تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے غیر طبعی شہوت رانی کے طور پر کرتے ہو، منڈے بازی کرتے ہو۔ بل انتم قوم تجہلون، بلکہ تم تو نادان لوگ ہو۔ آیت نمبر 56، فما کان جواب قومہ الا ان قالوا اخرجوا آل لوط من قریتکم، پھر اس کی یعنی لوط علیہ السلام کی قوم کا اس کے سوا کوئی جواب نہ تھا سوائے اس کے کہ انہوں نے کہا آل لوط کو اپنی بستی سے نکال دو، اخرجوا آل لوط من قریتکم، آل لوط کو اپنی بستی سے نکال دو، انہم اناس یتطہرون، کیونکہ یہ لوگ تو بڑے پاک صاف بنتے پھرتے ہیں۔ یہ بطور طنز اور استہزاء کے لیے ہے۔ آیت نمبر 57، فَانجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ، اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے لوط کو اور علیہ السلام اور اس کے اہل خانہ کو نجات دی، إِلَّا امْرَأَتَهُ، سوائے اس کی بیوی کے، سوائے لوط علیہ السلام کی بیوی کے، قَدَّرْنَاهَا مِنَ الْغَابِرِينَ، ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہوگی، یعنی پہلے ہی اللہ فرماتے ہیں پہلے ہی اس کے بارے میں یہ اندازہ یعنی تقدیر الہی میں تھا کہ وہ انہی پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی جو عذاب سے دوچار ہوں گی۔ آیت نمبر 58، وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا، اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ان کے اوپر پتھروں کی سخت بارش برسائی، پتھروں کی سخت بارش، ان پر جو عذاب آیا اس کی تفصیل پہلے گزر چکی ہے کہ ان کی بستیوں کو ان پر الٹ دیا گیا اور اس کے بعد ان پر تہ بتہ کھنگر پتھروں کی بارش ہوئی۔ فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ، تو ڈرائے گئے لوگوں پر پتھروں کی بدترین بارش برسائی گئی تھی، یعنی جن کو پیغمبروں کے ذریعے سے ڈرایا گیا اور وہ ان پر حجت قائم کر دی گئی لیکن وہ تکذیب اور انکار سے باز نہیں آئے۔ آیت نمبر 59، قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ، اے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے تمام حمد اللہ ہی کے لیے ہے، الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہیں، وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ، اور اس کے ان بندوں پر سلام ہے جن کو اس نے اللہ نے چن لیا، جن کو اللہ نے رسالت اور بندوں کی رہنمائی کے لیے چن لیا تاکہ لوگ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں۔ اللہ خیر اما یشرکون، کیا اللہ بہتر ہے یا وہ جن کو لوگ شریک ٹھہراتے ہیں؟ کیا اللہ بہتر ہے کہ یا جن کو لوگ شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کا؟ یہ استفہام تقریری ہے، یعنی اللہ ہی کی عبادت بہتر ہے، کیونکہ جب خالق رازق اور مالک وہی ہے تو عبادت کا مستحق کوئی دوسرا کیوں ہو سکتا ہے جو نہ کسی چیز کا خالق ہے، نہ رازق اور نہ مالک ہے۔ خیرن اگرچہ تفصیل کا صیغہ ہے لیکن یہاں تفضل کے معنی میں نہیں ہے، مطلق بہتر کے معنی میں ہے، اس لیے کہ معبودان باطلہ میں تو سرے سے کوئی خیر ہے ہی نہیں۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔